یو ای ٹی میں ماڈل یونائیٹڈ نیشنز کی جانب سے 3 روزہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں مختلف شعبہ جات سے وابستہ طلباء و طالبات نے شرکت کی۔ 150 سے زائد ڈیلیگیٹس نے 6 کمیٹیوں میں مختلف موضوعات پر بحث و مباحثہ کیا۔ ان کمیٹیوں میں پاکستان نیشنل اسمبلی، یو این وومن، یو این ایس سی، ایم سی یو اور یو این ایچ سی آر شامل ہیں۔ 3 روزہ کانفرنس میں گلوبل ویلیج، سوشل رسپانسبلٹی جیسے پروگرامز منعقد کروائے گئے۔ کانفرنس کے دوسرے دن تمام ڈیلیگیٹس کے لیے پول سائڈ ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں شرکا کانے کے ساتھ ساتھ ڈانس پرفارمنس اور میوزک سے لطف اندوز ہوئے۔ اختتامی تقریب یو ای ٹی مین آڈیٹوریم میں منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں حصہ لینے والے تمام ڈیلیگیٹس کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ کیمرہ مین حمزہ خان کے ساتھ سلیمان احمد، یو ای ٹی نیوز، لاہور۔